वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत लोड शेडिंग पर काबू पाने के हवाले से अहम इजलास। शहबाज शरीफ ने बंद पावर प्लांट्स की फौरी बहाली का हुक्म दे दिया। पीने के साफ पानी और ज़रूरी सहूलियात की फराहमी से मुतालिक मामलात को तरजीही बुनियादों पर हल करने की भी हिदायत। पेट्रोल महंगा होने के मामले पर हम बेबस हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं पीटीआई हुकूमत ने IMF से मुआहिदा किया था। IMF मुआहिदे के मुताबिक सब्सिडीज सिफर करनी है। गुज़श्ता 3.5 साल बैड गवर्नेंस रही, हम महंगाई के जिन को बोतल में बंद करेंगे। इमरान खान मुल्क की तारीख के सबसे बड़े चोर हैं। तर्जमान मुस्लिम लीग नून पंजाब अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले इमरान खान का कोई डाका 50 करोड़ से कम मालियत का नहीं है। हुकूमत खत्म होने लगी तो बैरूनी साजिश का बयानिया दिया। पाकिस्तान को खतरा बैरूनी नहीं, इमरान खान की अंदरूनी साजिश से है। इमरान खान हुकूमत जाते ही इदारों के खिलाफ फर्जा सराई करने लगी। सूबाई वजीर मलिक अहमद खान कहते हैं तहरीक इंसाफ ज़िमनी इलेक्शन पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रही है। जो इमरान खान के खिलाफ बोले वो गद्दार। करप्शन छुपाने के लिए इल्जामात लगाना पीटीआई का वतीरा है। इमरान खान के मुखालिफ बेशरम लोग हैं। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल का जवाबी वार। कहते हैं ऐसे लोग सिर्फ घटिया गुफ्तगू ही कर सकते हैं। अता तारड़ और हमारी तरबियत में बहुत फर्क है। पाकिस्तान का बड़ा तबका पढ़ा लिखा और इमरान खान का सपोर्टर है। दो लोगों की ऑडियो लीक करना गैर इखलाकी अमल है। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं ऑडियो वीडियो लीक्स वाली सियासत इमरान खान के मिशन का रास्ता नहीं रोक सकती। पेड ग्राउंड का कामयाब जलसा ऑडियो लीक करने वालों के मुंह पर तमांचा है। इमरान खान की नालायकी की सजा आवाम भुगत रही है। वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक कहते हैं दूसरों को चोर कहने वाले खुद आदि चोर हैं। बनी गाला के मुकीम बताएं इनका जरिया मुआश क्या है। इन लोगों ने आइन को रद्दी समझ रखा है। ये लोग कानून से खिलवाड़ करते हैं। और वफाकी हुकूमत का ईद उल अज़हा पर 5 छुट्टियों का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ईद की छुट्टियों की मंजूरी दे दी। नोटिफिकेशन जारी। नोटिफिकेशन के मुताबिक ईद उल अज़हा की छुट्टियां 8 से 12 जुलाई तक होंगी। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज से मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली की लोड शेडिंग पर फौरी रिपोर्ट तलब करते हुए बंद पावर प्लांट्स की फौरी बहाली का हुक्म दे दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ जिसमें बिजली की लोड शेडिंग पर काबू पाने से मुतालिक उमूर पर गौर किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने बंद पावर प्लांट्स की फौरी बहाली का हुक्म दिया और लोड शेडिंग के हवाले से फौरी रिपोर्ट तलब कर ली है। इजलास के दौरान शहबाज शरीफ ने कहा कि लोड शेडिंग की वजूहात वाज़ेह तौर पर बताई जाएं। सूबों को पीने के पानी और ज़रूरी सहूलियात की फराहमी से मुतालिक मामलात को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए। वाज़ेह रहे कि मुल्क भर में तवानाई बहरान ने अवाम के नाक में दम कर रखा है। मुख्तलिफ इलाकों में 14 घंटे तक की लोड शेडिंग जारी है। बिजली का शॉर्टफॉल 7,787 मेगावाट हो चुका है।
ترجمان مسلم لیگ نون پنجاب عطا تارڑ نے کہا ہے کہ عمران خان ملکی تاریخ کے سب سے بڑے چور ہیں. ان کا کوئی کرپشن کیس سامنے آتا ہے تو اداروں پر حملے شروع کر دیتے ہیں. ان کا کوئی ڈاکہ 50 کروڑ سے کم مالیت کا نہیں ہے. عمران خان نت نئے جھوٹ گڑنے کے ماہر ہیں. حکومت ختم ہونے لگی تو بیرونی سازش کا بیانیہ دیا گیا. پاکستان کو خطرہ بیرونی نہیں، عمران خان کی اندرونی سازش سے ہے. پاکستان واپس لایا جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے. بطور سرکار اس پر بھرپور ایفرٹ کریں گے، قانونی لوازمات پورے کریں گے، اور اگر عمران خان سچا ہے اور وہ چور نہیں ہے، اگلی فلائٹ سے فرا گوگی کو واپس لے کے آئے. یعنی غضب خدا کا ایک وزیر اعظم عمران خان وہ تھا جو 11 بجے دفتر جاتا تھا اور 5 بجے گھر آ جاتا تھا. IMF کے ساتھ معاہدے وائلیٹ ہو رہے ہیں، مہنگائی ہو رہی، کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم بھگت رہے ہیں. آج 5 بجے کے بعد فرا گوگی، احسن جمیل گجر اور بشرا مانے کا 5 سے 10 اگلا پروگرام چلتا تھا کہ آج کتنے کمائے، تم نے کتنے ڈائمنڈ بیچے، کتنی پینٹنگ بیچی، میں نے آج گھڑی بیچ دی. جس طرح چور ڈاکو کے گینگ نہیں ہوتے، شام کو کٹھے ہوتے ہیں وارداتیں کرنے کے بعد. چھوٹے چور ہوتے ہیں، وارداتیں کرتے ہیں، شام کو کٹھے ہو جاتے ہیں. ہاں بھی کی لٹیا ہے؟ وہ کہے گا جی میں فلاں کڑی لٹ کے آیا جی. وہ کہے گا ہاں میں نے فلاں پلاٹ پہ قبضہ کیا ہے. تیسرا ڈان ہوگا، وہ کیا کہا مارے گا، ہاں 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 میں نے تو آج 2 ارب کی دہاڑی لگائی، میں نے بینک لوٹا ہے. صوبائی وزیر قانون ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ 3.5 سال عوامی خدمت کے نام پر لوٹ مار ہوتی رہی. تحریک انصاف ضمنی الیکشن پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہی ہے. جو عمران خان کے خلاف بولے وہ غدار. کرپشن چھپانے کے لیے الزامات لگانا ان کا وتیرہ ہے. پریس کانفرنس کرتے ہوئے ملک احمد خان نے کہا کہ عمران خان نے اپنی حکومت جانے کے بعد اداروں کے خلاف عرضہ سرائی شروع کر دی. وہ اپنے سوا تمام سیاسی جماعتوں کو ناسمجھ کہتے اور خود کو حق اور سچ کا علمدار کہتے ہیں. اپنے خفت مٹانے کے لیے نت نئے جھوٹ گڑتے رہتے ہیں. حکومت ختم ہونے لگی تو بیرونی سازش کا بیانیہ بنا دیا. سازش سے متعلق ایک خط کا چرچا کیا گیا. اگر سازش کا پتہ چل گیا تھا تو اس ملک کے سفیر کو کیوں نہیں بلایا؟ اس ملک کو جوابی مراسلہ کیوں نہیں لکھا؟ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے بیرونی سازش کا نام لے کر اندرونی سازش کی. بیرون ملک سے ملے تحائف بیچ دیے. عمران خان کو توشہ خان سے بہتر نام نہیں دیا جا سکتا. یہ عوامی خدمت کے نام پر عوام کو لوٹتے رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے آ کر ملک میں تباہی پھیلائی. امپورٹڈ حکومت کے آتے ہی برآمدات نیچے چلی گئیں. 3 ماہ میں ہر شعبے کا برا حال ہو گیا. ٹیکسٹائل فیکٹریاں بند ہو گئیں. ہزاروں مزدور بے روزگار ہو گئے. لوگ اب ان کرپٹ لوگوں سے نجات چاہتے ہیں. فاروق حبیب نے حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ عوام بھرپور طریقے سے عمران خان کے ساتھ ہیں. شہباز شریف نے آ کر ملک میں تباہی پھیلائی. عوام ایک خوددار پاکستان اور لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں. عمران خان کی کال پر عوام باہر نکلے. سائنسدانوں کا تجربہ بری طرح ناکام ہو چکا. ہوش کے ناخن نے فوری انتخابات کروا کر ملک کو استحکام کی طرف لے کر جائیں. انہوں نے کہا کہ اب کہتے ہیں تگنی کا ناچ نچایا جا رہا ہے. امریکی ڈگڈگی پر ناچنے کا فیصلہ آپ کا اپنا ہے. ضمنی انتخابات میں PTI کی جیت ہوگی. دانتلی نہیں کرنے دیں گے. مقبولیت ناپنے کا پیمانہ الیکشن ہے. آپ عوام میں نہیں جا سکتے، اس لیے انتخابات سے بھاگ رہے ہیں. دانتنے کی کوشش کی تو عوام جواب دیں گے. ان کا مزید کہنا تھا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو گیس کی فراہمی معطل ہو چکی. چوروں کو ریلیف اور عوام کو تکلیف دی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان پر ذاتی نوعیت کے حملے کیے گئے. حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں ریکارڈ اضافہ کیا ہے. وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ عوام عمران خان کی نالائکی بھگت رہی ہے. سابق حکومت میں ریلوے خسارے میں گیا. دوسرے کو چور کہنے والے خود عادی چور ہیں. بنی گالا کے مقیم بتائیں کہ ان کا ذریعہ معاش کیا ہے. ان لوگوں نے آئین کو ردی سمجھا ہوا ہے. یہ لوگ آئین اور قانون سے کھلواڑ کرتے ہیں. نہیں سنے پھر یہ کہتا ہے جی سازش ہوئی ہے. کیا سازش ہوئی ہے؟ تم کسی سے ہاتھ ملانے کے روادار نہیں ہو. تمہیں لوگوں کے نام تک نہیں آتے اپنے ساتھیوں کے. تم انہیں پہچانتے ہی نہیں ہو. خود تم خوشامدیوں میں گرے ہوئے اور درباریوں میں اور میراسیوں میں. تو تمہارے لوگوں نے کیا تمہارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہوا تھا ساری زندگی رہنے کا؟ بالکل ہم نے رابطہ کیا ان کے MNAs اور MPs کے ساتھ.
یا انہوں نے ہم سے رابطہ کیا؟ کرنا نہیں تھا؟ کیا کانسٹیٹیوشن میں اس کی شک موجود نہیں ہے نو کانفیڈنس کی؟ کون سا کام غیر آئینی ہوا ہے؟ اور ہم پوری ذمہ داری سے یہ بات کہتے ہیں، ہم نے ایک آنا کسی کو آفر نہیں کیا اور نہ ایک آنا ہم سے کسی نے مانگا ہے، لیکن اس کی کوئی کارکردگی نہیں تھی۔ آج یہ مہنگائی کا رونا رو رہا ہے، یہ جو کچھ ہے تم کر گئے ہو، تم نے آئی ایم ایف سے معاہدے کیے، ہم نے تو نہیں کیے۔ ہم تو اپنے دور میں ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں آئی ایم ایف کو سی آف کر گئے تھے، ہم نے تو لوڈ شیڈنگ زیرو کر دی تھی۔ ہم واپس آئے ہیں تو گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ اور سینکڑوں ارب کے سرکولر ڈیٹ کا جو ہے وہ ہمیں تحفہ تم دے گئے ہو قوم کو، اور ہمیں ایک جلتا بلتا پاکستان ملا ہے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، سب سے آسان تھا کہ ہم بھاگ جاتے، بہت آسان تھا، 1 روپیہ پیٹرول کی قیمت نہ بڑھتی، ہمارے ذمہ تو آتا بھی نہیں تھا، نو کانفیڈنس ہو گئی تھی، ہم عام انتخابات کا اعلان کر دیتے۔ یہ تو ہمارا مطالبہ تھا کہ ملک میں انتخابات ہونے چاہیے، تو پھر کیا ہوا یہ ہے، اور ہم نے تو ذہن بھی شاید بنا لیا تھا کہ ہمیں نکل جانا چاہیے، فریش مینڈیٹ لینا چاہیے، لیکن عمران خان صاحب کو صبر ہی نہیں ہے۔ اگر یہ صبر کرتا تو کچھ ہوتا نا، کیونکہ یہ اقتدار جانے کے خوف سے مرا بھی جا رہا ہے اور اقتدار جانے کے خوف سے ڈرے بھی جا رہا ہے، کیونکہ موصوف نے سختی تو کبھی کاٹی نہیں ہے، اور شوق ہے اپنے مخالفین کو، اس کو بھی جیل میں ڈال دوں گا، اس کو بھی جیل میں ڈال دوں گا۔ خود تم سے 2.5 دن نہیں نکلے تھے، تو معاملہ یہ ہے کہ ہمارے لیے بھاگنے کا راستہ موجود تھا۔ لیکن مجھے یہ بتائیں، اگر ہم بھاگ جاتے اور الیکشن میں چلے جاتے تو 90 دن کے لیے کیئر ٹیکر آتے، ان سے تو دنیا میں کسی نے بھی بات نہیں کرنی تھی۔ ہمارے لیے بات کرنا مشکل ہوا ہے، ہم بات کر کے کچھ نہ کچھ نظام کو چلا رہے ہیں، چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیئر ٹیکرز کے ساتھ تو آئی ایم ایف اور عالمی مالیاتی اداروں نے بات بھی نہیں کرنی تھی، تو پھر پاکستان کا کیا بنتا؟ سیاست بچ جاتی، ریاست نہ بچتی۔ کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سردار ایاز صادق نے کہا ہے کہ عمران خان نے کرسی کی شوق میں عدم اعتماد کو تاخیر کا شکار کیا، اسی کرسی کی ہوس میں کہا کہ میں نہ رہا تو فوج تباہ ہو جائے گی۔ عمران خان نے پھر سپہ سالار کو بھی نشانہ بنایا۔ ایاز صادق نے کہا کہ ہر پاکستانی عمران خان کی ناکامی کا خمیازہ بھگت رہا ہے۔ عمران خان وہی شخص ہے جس نے کہا تھا کہ اگر مودی جیت گیا تو حالات بہتر ہوں گے، مگر مودی نے جو کشمیر کے ساتھ کیا وہ سب کے سامنے ہے۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ مہنگائی میں اضافے کا ادراک ہے، آنے والے دنوں میں حالات بہتر ہوں گے۔ عمران خان کا ایجنڈا ملک میں انتشار اور فساد پھیلانا ہے، ان کے گرد قانون کا گھیرا تنگ ہو رہا ہے، شفاف انتخابات پر یقین رکھتے ہیں۔ خواجہ محمد آصف نے عمران خان پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ شخص اپنے خون کا وفادار نہیں، آج ادارے آئینی حدود میں رہ رہے ہیں تو یہ ان پر کیچڑ اچھالتا ہے۔ ہم تمام اداروں کو دفاع کریں گے۔ عمران خان کا ایک ہی مشن ہے کہ ہمارا ایٹمی ملک اندر سے کمزور ہو۔ وفاقی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ 2023 میں آئین کے مطابق شفاف انتخابات ہوں گے، شفاف انتخابات پر یقین رکھتے ہیں۔ ملک میں انتشار اور فساد پھیلانا عمران خان کا ایجنڈا ہے۔ یہاں وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے نواز شریف کو دکھ ہوا۔ پی ٹی آئی حکومت نے آئی ایم ایف سے معاہدہ کیا تھا، آئی ایم ایف معاہدے کے مطابق سبسڈی صفر کرنی ہے۔ مہنگائی میں عام آدمی کو مشکلات کا سامنا ہے، گزشتہ 3.5 سال میں بیڈ گورننس تھی، ہم مہنگائی کے جن کو بوتل میں بند کریں گے۔ پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 18 جولائی سے ملک بھر میں احتجاج کرتے ہوئے پیٹرول پمپس بند کرنے کی دھمکی دے دی ہے۔ چیئرمین ایسوسی ایشن عبدالسمی خان کے مطابق موجودہ لاگت پر پیٹرول پمپس نہیں چلا سکتے، پیٹرولیم مصنوعات پر مارجن بڑھانے تک پیٹرول پمپس نہیں کھولیں گے۔ پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کا ہنگامی اجلاس ہوا جس میں فیصلہ کیا گیا کہ اگر 18 جولائی تک ان کا کمیشن مارجن 6% نہ کیا گیا تو احتجاج کرتے ہوئے پیٹرول پمپس بند کر دیں گے۔ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے کہا کہ ہمارا مارجن جو 3.5% پر فکس کیا گیا تھا اسے 6% کیا جائے۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल ने कहा है कि इमरान खान के मुखालिफ बेशरम लोग हैं। मुल्क का बड़ा तबका पढ़ा लिखा और इमरान खान का सपोर्टर है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए शहबाज गिल ने कहा कि ये इमरान खान को फौज मुखालिफ साबित कर रहे हैं। इमरान खान ने कहा पाकिस्तान को मजबूत फौज की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि आज नून लीग के मलिक अहमद और अता तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्या ये लोग फौज के तर्जमान हैं? ये लोग जुबान से बूट पॉलिश करने की कोशिश कर रहे थे। शहबाज गिल ने कहा कि मरियम सफ्दर का एहतराम खातून होने की वजह से करते हैं। शहबाज शरीफ के फ़ोन का डाटा सामने रखें तो धुआं निकलने लगेगा। उन्होंने मजीद कहा कि आज इन लोगों ने फराह गोगी से मुतालिक बात की। इनके पास फराह गोगी के सिवा कोई इल्ज़ाम नहीं है। हमें IMF से पैसे मिले तो साजिश, इनको मिले तो कामयाबी है। PTI रहनुमा ने कहा कि अता तारड़ सियासी टेस्ट ट्यूब बेबी है। ऐसे लोग सिर्फ घटिया गुफ्तगू ही कर सकते हैं। अता तारड़ और हमारी तरबियत में बहुत फ़र्क है। उनका कहना था कि ये लोग बुशरा बीबी को बदनाम कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैजुल हसन चौहान का कहना है कि 2 प्राइवेट अफराद की ऑडियो लीक करना गैर इखलाकी और गैर कानूनी अमल है। साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी की ऑडियो लीक पर फैजुल हसन चौहान ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि ऑडियो लीक का हाल भी तोशाखाना और दीगर इल्जामात की तरह होगा। परेड ग्राउंड का कामयाब जलसा ऑडियो लीक करने वालों के मुंह पर तमांचा है। फैजुल हसन चौहान ने कहा कि ऑडियो वीडियो लीक्स वाली सियासत इमरान खान के मिशन का रास्ता नहीं रोक सकती। इमरान खान पूरी जुर्रत और दलेरी से अंजुमन गुलामान अमरीका का मुकाबला कर रहे हैं। अमरीकी साजिश का शिकार होने वाले लोटे गद्दार नहीं तो क्या टीपू सुल्तान कहलाए जाएं। PTI रहनुमा का कहना था कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के लाखों शहरियों की जलसे में शिरकत इमरान खान पर एतमाद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और वफाकी वजीर खुर्शीद शाह ने कहा है कि इमरान खान के जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ता। साबिक हुक्मरान मजीद इक्तदार में रहते तो मुल्क डिफॉल्ट हो जाता। सक्खर में गुफ्तगू करते हुए खुर्शीद शाह ने कहा कि कर्जों में जकड़े महंगाई में घिरे पाकिस्तान को बचाने के लिए मिल बैठना होगा। मुल्क को यहाँ तक पहुँचाने के लिए सब कसूरवार हैं, लेकिन अब आगे का सोचना होगा। उन्होंने कहा कि जलसे सब करते रहते हैं, इमरान खान भी करता रहे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये इमरान खान का माइंड है। अगर वो मुल्क की बेहतरी इसी में समझता रहे तो करता रहे। वफाकी वजीर शाजिया मरी ने कहा है कि इमरान न्याजी आईना देखकर सवाल करें, गद्दार कौन है? भारतीयों और यहूदियों से पैसे लेना गद्दारी नहीं तो क्या है? अपने बयान में शाजिया मरी ने कहा कि इमरान खान इदारों पर तनकीद करके जुराइम छुपा रहे हैं। इदारे न्यूट्रल हुए तो मुल्क बच गया। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने मईशत तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इमरान मजीद इक़्तिदार में रहते तो मुल्क डिफॉल्ट हो जाता। शाजिया मरी ने कहा कि इमरान खान ने आलमी सतह पर पाकिस्तान को तन्हाई का शिकार किया। उनका कहना था कि इमरान खान की नालायकी का खमियाजा आज कौम भुगत रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा और स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि अदालती फैसले पर नेक नियती से अमल सबकी जिम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में गैर जानिबदारी और शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। हुकूमती मिशनरी और सियासी जमातें इंतजामी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करेंगी। चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कबूल करते हुए इस पर नेक नियति से अमल दरामद करवाना सबकी जिम्मेदारी है। तमाम पार्टियां जिनमें PTI, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नून लीग सबकी जिम्मेदारी बनती है। असम्बली इजलास सुप्रीम कोर्ट के तमाम अहकामात के ऐन मुताबिक होगा। असम्बली के अंदर बड़ा अच्छा और दोस्ताना माहौल होगा। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर आला के इंतखाब में गैर जानिबदारी और शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। हमजा शहबाज ने भी सुप्रीम कोर्ट को यकीन दहानी करवाई है कि वो भी फैसले की रोशनी में ज़िमनी इलेक्शन का अमल गैर जानिबदार ना होने और शफाफ अंदाज में मुकम्मल करवाएंगे। हुकूमत ट्रांसफर पोस्टिंग पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सख्ती से अमल दरामद करवाए। फैसले के मुताबिक हुक्मरान कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली का कहना था कि ज़िमनी इलेक्शन वाले हलकों में कोई तरक्याती स्कीम या फंड्स नहीं दिए जाएंगे। अगर कोई टेंडर हो गया तो हुकूमत का फर्ज बनता है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इसको फौरी तौर पर खत्म करवाए।
पंजाब के मुनहरिफ अरकान सूबाई असम्बली की नाअहली के खिलाफ दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 5 जुलाई को दरखास्तों की समाअत करेगा। जस्टिस समीनुद्दीन खान और जस्टिस मोहम्मद अली मसर भी 3 रुकनी बेंच का हिस्सा होंगे। ख्याल रहे कि आयशा नवाज और उस्मा कारदार समेत दीगर अफराद ने इलेक्शन कमीशन का डी सीट करने का फैसला चैलेंज किया है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की जानिब से रेफरेंस दायर किए जाने के बाद पीटीआई के 25 मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली को डी सीट किया था। रावलपिंडी से कोयटा जाने वाली बस तेज रफ्तारी के बायस हादसे का शिकार हो गई, जिसके नतीजे में 20 अफराद जाँ बहक हो गए। रावलपिंडी से कोयटा जाने वाली बस बारिश की फिसलन और ओवर स्पीडिंग के बायस जिला शरानी की हदूद दहाना सरदाना के मुकाम पर खाई में जा गिरी, जिसके बायस 19 मुसाफिर मौका पर जाँ बहक हो गए, जबकि मुतादिद जख्मी हैं। बादअज़ां एक जख्मी अस्पताल में दम तोड़ गया। रेस्क्यू एहलकारों का कहना है कि लाशों और जख्मियों को सिविल अस्पताल जोब और डेरा इस्माइल खान मुंतकिल कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने बस हादसे में कीमती जानों के नुकसान पर अफसोस और रंज का इज़हार किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जाँ बहक होने वालों के लिए दुआ और लवाहिकीन से दिली हमदर्दी का इज़हार किया है। वज़ीर आज़म ने ज़ख्मियों को फौरी और बेहतरीन तिब्बी इमदाद पहुँचाने की हिदायत करते हुए कहा है कि ज़ोब हादसे में ज़ख्मी अफराद के इलाज में कोई कसर ना उठा रखी जाए। सदर आरिफ अलवी ने हादसे में जाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत किया और कहा कि अल्लाह ताला ज़ख्मियों को जल्द सेहतयाब करे। बलूचिस्तान के जिला मस्तोंग में सीटीडी का खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन में 3 मुबैना दहशतगर्द फायरिंग के तबादले में हलाक हो गए। सीटीडी के अमले को मस्तोंग के नवाही इलाके गंज कस्तूरी में एक कंपाउंड में मुबैना दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला मिली। जो ही सीटीडी का अमला वहां पहुंचा तो मुबैना दहशतगर्दों ने फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग के नतीजे में 3 मुबैना दहशतगर्द हलाक हो गए, जिनके कब्जे से असलहा गोला बारूद भी बरामद हुआ है। हलाक होने वाले दहशतगर्द तखरीबकारी, अगवा बराए तावान और टारगेट किलिंग में मुलविस थे। दहशतगर्दों की लाशें सिविल अस्पताल कोयटा मुंतकिल कर दी गई हैं। मुल्क में कोरोना की मुमकिना छठी लहर के सबब 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 2 अफराद जाँ बहक हो गए। NIH के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 16,755 टेस्ट किए गए, 650 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 3.88% रिकॉर्ड की गई है। महकमा सेहत के जराये के मुताबिक 138 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। लाहौर और कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में बिजली बहरान ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है। बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे से भी तजावुज कर गया। बिजली की लोड शेडिंग ने शहरियों से दिन का सुकून, रात का चैन छीन लिया है। बेशतर इलाकों में बिजली बंदिश का अजाब शहरियों के गले का फंदा बन गया। शहर में बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया 10 से 12 घंटे से तजावुज कर गया है। कराची के इलाके औरंगी, लियाकताबाद, अंचोली सोसाइटी, मलीर के मुख्तलिफ इलाके बिजली बहरान की लपेट में हैं। PIB, लाइन्स एरिया और सरजानी टाउन में बिजली की लोड शेडिंग मामूल बन गई है कि इलेक्ट्रिक ने बिजली के नरखों में तब्दीली की खबर की तरदीद कर दी है। तर्जुमान के मुताबिक कहना है कि सार्फिन के लिए बिजली के नरखों में कोई तब्दीली नहीं की गई। टैरिफ में तब्दीली नेपरा और हुकूमत से मंजूरी से मशरूत है। टैरिफ के इलेक्ट्रिक के वेबसाइट्स पर शेयर किया जाता है। वफाकी हुकूमत ने ईद उल अज़हा पर 5 छुट्टियों का ऐलान किया है, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईद की छुट्टियों की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट के नोटिफिकेशन के मुताबिक ईद उल अज़हा की छुट्टियां 8 से 12 जुलाई को होंगी। कबल अज़ीं काबीना डिवीजन ने ईद कुर्बान के लिए सिर्फ 3 छुट्टियां दिए जाने की समरी अरसाल की थी। काबीना डिवीजन की तरफ से भेजी गई समरी के मुताबिक 10 से 12 जुलाई तक ईद की छुट्टियों की तजवीज़ दी गई थी। पंजाब की तरह सिंध हुकूमत ने भी सूबा भर में कारोबारी औकात महदूद करने का हुक्मनामा 10 जुलाई तक मुअत्तल कर दिया है।
عید کے پہلے روز تک دکانیں، مارکیٹس، ہوٹلز، شادی ہالز پر کاروبار جلد بند کرنے کی پابندی ختم کر دی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ سندھ کی جانب سے جاری ہونے والی نوٹیفیکیشن کے مطابق پابندیوں کا حکم نامہ 11 جولائی سے دوبارہ بحال ہوگا۔ پابندیوں میں نرمی شہریوں کو عید الاضحیٰ کے موقع پر سہولت دینے کے لیے کی گئی ہے۔ لاہور میں رواں سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران 11,78,000 موٹر سائیکل سواروں کی جانب سے قوانین کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ سی ٹی او لاہور منتظر مہندی کے مطابق 2,03,000 سے زائد کار ڈرائیورز نے بھی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں کی، جبکہ 1,72,000 چنچی رکشہ ڈرائیورز نے بھی ٹریفک قوانین کا احترام نہیں کیا۔ 1,40,000 پبلک سروس اور کمرشل گاڑیوں کو چالان ٹکٹ جاری کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ 1,10,000 سے زائد ٹرک، پک اپ اور لوڈر گاڑیوں کو خلاف ورزی پر جرمانہ کیا گیا۔ 5 لاکھ سے زائد شہریوں کو وارننگ دیتے ہوئے ایجوکیٹ کیا گیا، جبکہ معمولی خلاف ورزیوں پر ایجوکیٹ کرتے ہوئے وارننگز دی جا رہی ہیں۔ سی ٹی او کے مطابق شہریوں کی غیر ذمہ دارانہ ڈرائیونگ حادثات کو جنم دیتی ہیں۔ شہریوں میں ٹریفک شعور اجاگر کرنے سے حادثات میں بھی واضح کمی آئی ہے۔ یہاں وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ دکاندار سرکاری نرخ کے بجائے من مانی قیمتوں پر سبزیاں اور دیگر مسالے فروخت کر رہے ہیں۔ لاہور میں پیاز 80 روپے سے 110 روپے کلو فروخت ہونے لگا، جبکہ ٹماٹر کی قیمتیں 100 سے 140 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہیں۔ لیمو بھی مہنگا ہو کر 320 روپے کلو فروخت ہونے لگا ہے۔ لہسن 250 سے 300 روپے فی کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ سبز مرچ 120 روپے کلو اور دھنیا 20 روپے فی گڈی مل رہا ہے۔ باغوں کا شہر لاہور مویشی منڈی کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ شہری لاہور کے مختلف علاقوں میں مویشیوں کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری اور شہری مشکلات کا شکار ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں جنید اشرف کی اس رپورٹ میں۔ اس کا جانور اس کی جگہ، یہ ہمیں منظر نظر آ رہا ہے لاہور شہر میں، جہاں پہ 6 سے زائد منڈیاں قائم کر دی گئی ہیں۔ شاہپور کانجرا، سگیا منڈی اور مختلف پوائنٹس مختص کرنے کے باوجود شہر لاہور میں مختلف جگہ پر جانوروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے، جس سے یہ ایک مویشی منڈی کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اور یہ نہ صرف شملہ پہاڑی لاہور بلکہ لاہور کے مختلف علاقوں میں یہ خرید و فروخت کا سلسلہ جاری ہے۔ شالامار باغ، ملتان روڈ اور اندرون کے مختلف علاقے جو ایک مویشی منڈی کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ باغوں کا شہر لاہور جو ایک مویشی منڈی بن کر رہ گیا ہے۔ فرق تو پڑتا ہے اس سے کہ جب ایک جانور بیچنے کے لیے سڑکوں پہ آ جاتے ہیں لوگ، اور وہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ٹریفک میں خلل پڑتا ہے۔ دیکھیں کئی ایشوز ہو سکتے ہیں اس میں، جس طرح جانور ہے روڈ سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں یہ، اور 100 مسئلے ہو سکتے ہیں۔ جانور ہے بے زبان ہے، کبھی بھاگ بھی سکتا ہے بگدر میں، کسی بھی وجہ سے بھی اس کا دماغ جو مینٹلی طور پہ ہو سکتا ہے، ڈسٹرب ہو سکتا ہے، اور یہ دیکھتے بھی نہیں ہیں۔ آواز کا ٹریفک 100 آپ دیکھیں آنے جانے کی طرف سے یہ ٹریفک ساڑی بلاک ہو جاتے ہیں ان کی وجہ سے، اور 100 حادثات بھی آ سکتے ہیں ان کی وجہ سے۔ ان کو چاہیے کہ پراپر منڈی لگی ہوئی ہے وہاں پہ جائیں، تاکہ عوام جو ہے ساری وہاں پہ جائے، اس طرف جائے۔ یہاں پہ خریدنے کی بجائے وہاں پہ سب جائیں۔ جب ایک فیسلٹی دی گئی ہے تو وہاں پہ جانا چاہیے سب کو۔ ہاں جی بھائی، ایسے ہی ان کو سڑکوں پہ نہیں آنا چاہیے یار۔ ان کو ان کی جگہ دی ہوئی پوائنٹ دیے گئے ہیں، جیسے ان کی 5-6 منڈیاں لاہور کے کونوں پہ لگی ہوئی ہیں۔ سگیاں ہیں، دروگے والے پہ لگی ہوئی منڈی، اس کی ٹھوکر پہ لگی ہوئی منڈی، وہاں پہ جانا چاہیے۔ جانور کی رسی وغیرہ چھوٹ جائے تو سڑک پہ آ جاتے ہیں، پھر حادثے کا شکار بن سکتے ہیں لوگ۔ تو ان کو چاہیے کہ احتیاط کریں۔ یہ جہاں جہاں پہ ان کو جگہ دی گئی وہاں پہ ان کو ہونا چاہیے، سڑکوں پہ نہیں آنا چاہیے۔ عوام کے لیے فائدہ ہے، ان کے لیے بھی فائدہ ہے۔ جگہ جگہ مویشیوں کی خرید و فروخت سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس سے ان میں ٹریفک کی روانگی بھی متاثر ہوتی ہے، اور دوسری طرف یہ کسی بڑے حادثے کا سبب بھی بن سکتی ہے۔ اس لیے ضلعی انتظامیہ کو چاہیے ان کی سرپرستی کرنے کی بجائے انہیں روکے اور شہریوں کو سکون فراہم کیا جائے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے لاہور شہر میں چوری کی وارداتوں کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ راوی روڈ کے علاقے میں عمران نامی شہری کی موٹر سائیکل چوری ہونے کا معاملہ، چوری کی CCTV فوٹیج کوہ نور نیوز نے حاصل کر لی ہے، جس میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ چور موٹر سائیکل پر سوار ہو کر جا رہا ہے۔
पुलिस ने नामालूम शख्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। तफसीलात जान लेते हैं। टेलीफोन लाइन पर चीफ क्राइम रिपोर्टर मौजूद हैं वसीम साबर। वसीम, सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई है, उसके बावजूद भी पुलिस मुलजिम को गिरफ्तार नहीं कर सकी। जी बिल्कुल, ये देखें, लाहौर में मोटरसाइकिल चोरी की वारदातें जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं। अगर बात की जाए फिर चोरों की, तो चोरों ने जो है वो लाहौर में मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में तेजी कर दी है। ईद के दिन जिस तरह से करीब है तो चोर भी जो है वो मुतहरिक हो गए हैं। रावी रोड का ये इलाका है जहां पर शहरी की मोटरसाइकिल चोरी करने की जो है वो सीसीटीवी फुटेज भी कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली है और देखा जा सकता है कि चोर जो है वो हीले बहाने के साथ पहले मोटरसाइकिल के ऊपर बैठता है और उसके बाद जो है वो उसको स्टार्ट करके ले जाता है। शहरी इमरान की बात करें तो उसने इंदराज मुकदमा के लिए थाना रावी रोड एप्लीकेशन दी थी, जिसका मुकदमा जो है वो तहाल दर्ज कर लिया गया है। लेकिन सीसीटीवी फुटेज होने के बावजूद भी इन्वेस्टिगेशन ने अभी तक जो है वो मोटरसाइकिल बरामद नहीं की। एफआईआर जो है वो AVLS के स्पुर्द कर दी गई है और AVLS जो है वो बड़ी माहिर होती है कि मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों को रोकने के लिए और मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए। ताहाल अभी तक जो है वो मोटरसाइकिल चोरी जो की गई थी उसको बरामद नहीं किया गया और मोटरसाइकिल चोरी का जो है वो मुकदमा 381A में दर्ज कर लिया गया है रावी रोड। और इमरान की बात करें तो इमरान से जब मेरी बात हुई तो उसका कहना था कि मैंने अपने घर के बाहर मोटरसाइकिल खड़ी की थी, उसके ऊपर सीसीटीवी कैमरा भी जो है वो घर के बाहर लगा हुआ था और मोटरसाइकिल चोर को देखा जा सकता है। बड़े हीले बहाने करके वो मोटरसाइकिल के ऊपर बैठता है और मास्टर की का इस्तेमाल करके मोटरसाइकिल जो है वो चोरी करके ले जाता है। ताहाल अभी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, मोटरसाइकिल बरामद जो है वो करना भी बाकी है। जी वसीम साबर अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू के हवाले से इजलास हुआ। डायरेक्टर CDC डॉक्टर शाहिद हुसैन मक्सी, डॉक्टर आमिर, IPH अफसरान और वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस के जरिए जवेरिया हयात और मुनीब अहमद ने भी शिरकत की। सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक ने इजलास के दौरान पंजाब भर में डेंगू की सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया। डायरेक्टर CDC डॉक्टर शाहिद हुसैन मक्सी ने तफसीलात से आगाह किया। इस मौका पर ख्वाजा सलमान रफीक का कहना था कि सूबा भर में डेंगू की सूरत हाल को मुसलसल मॉनिटर कर रहे हैं। पंजाब में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अभी तक डेंगू के 6 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर से डेंगू के 84 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। पंजाब के सरकारी अस्पतालों में डेंगू के मरीजों के लिए 4202 बिस्तर मुख्तस किए गए हैं। लाहौर में महकमा एक्साइज की जानिब से इंसदाद डेंगू आगाही वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें महकमा एक्साइज के मुलाजमीन ने भरपूर शिरकत की। सेक्रेटरी एक्साइज पंजाब के दफातर से लेकर मेन रोड तक पैदल मार्च किया गया और शहरियों में डेंगू से बचाव के हवाले से पम्फलेट्स भी तकसीम किए गए। आपको अपडेट कर रहे हैं, लाहौर में महकमा एक्साइज की जानिब से इंसदाद डेंगू आगाही वॉक का इनेकाद किया गया, जिसमें महकमा एक्साइज के मुलाजमीन ने भरपूर शिरकत की। सेक्रेटरी एक्साइज पंजाब के दफ्तर से लेकर मेन रोड तक पैदल मार्च किया गया और शहरियों में डेंगू से बचाव के हवाले से पम्फलेट्स भी तकसीम किए गए। सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू इजलास के हवाले से डायरेक्टर CDC डॉक्टर शाहिद हुसैन मक्सी, डॉक्टर आमिर और PHI अफसरान और वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस के जरिए जवेरिया हयात और मुनीब अहमद ने शिरकत की। सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक ने इजलास के दौरान पंजाब भर में डेंगू की सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया। डायरेक्टर CDC डॉक्टर शाहिद हुसैन मक्सी ने तफसीलात से आगाह किया। इस मौका पर ख्वाजा सलमान रफीक का कहना था कि सूबा भर में डेंगू की सूरत हाल को मुसलसल मॉनिटर कर रहे हैं। पंजाब में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अभी तक डेंगू के 6 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर से डेंगू के 84 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। पंजाब के सरकारी अस्पतालों में डेंगू के मरीजों के लिए 4202 बिस्तर मुख्तस किए गए हैं। फील्ड स्टाफ के साथ खुद जाकर इंसदादी सरगर्मियों की निगरानी करूंगा।
اور بھی آپ کو بتائیں گے ڈائریکٹر انرجی یو ایس ایڈ کا 10 رکنی وفد کے ہمراہ لیسکو آفس کا دورہ، خواتین افسران اور ملازمین کے لیے کمپنی کی پالیسیوں کو سراہا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈائریکٹر انرجی یو ایس ایڈ کا 10 رکنی وفد کے ہمراہ لیسکو آفس کا دورہ، خواتین افسران اور ملازمین کے لیے کمپنی کی پالیسیوں کو سراہا گیا ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ڈائریکٹر انرجی یو ایس ایڈ کا 10 رکنی وفد کے ہمراہ لیسکو آفس کا دورہ، خواتین افسران اور ملازمین کے لیے کمپنی کی پالیسیوں کو سراہا گیا ہے۔ ڈائریکٹر انرجی یو ایس ایڈ 10 رکنی وفد کے ہمراہ لیسکو آفس کا دورہ کیا گیا ہے اور اس دورے میں خواتین افسران اور ملازمین کے لیے کمپنی کی پالیسیوں کو سراہا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈائریکٹر انرجی یو ایس ایڈ کا 10 رکنی وفد کے ہمراہ لیسکو آفس کا دورہ، خواتین افسران اور ملازمین کے لیے کمپنی کی پالیسیوں کو سراہا گیا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ کوہینور نیوز مبشر جنجوا سے۔ مبشر بتائیے گا اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں یو ایس ایڈ کی جو ٹیم ہے اس نے لیسکو ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا ہے۔ اس دورے کے دوران انہوں نے جو جی مبشر، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ مبشر جنجوا سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ لاہور میں ڈائریکٹر جنرل اوقاف پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے مسجد اور دربار حضرت نور شاہ ولی کے معائنے کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور دنیا کو اسلام نے عطا کیا۔ دینی طبقات فلاحی معاشرے کی تشکیل کے لیے عملی اور فکری سطح پر کام کریں۔ سوشل سیکیورٹی اور سماجی تحفظات اسلامی سوسائٹی کی بنیادی عناصر ہیں۔ ڈینگی اور کووڈ جیسی وبائی امراض سے نپٹنے کے لیے تعلیمات نبوی سے رہنمائی ضروری ہے۔ اس سلسلے میں ہر فرد کو اپنے حصے کی ذمہ داری پوری کرنا ہوگی۔ صرف اسٹیٹ ہی نہیں، سوسائٹی کو بھی عام آدمی کی بھلائی کے لیے اقدامات کی فکر کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے فیصل آباد زون کی مساجد اور مزارات کی انسپیکشن کی۔ اس موقع پر زونل ناظم اوقاف فیصل آباد عبدالشکور، زونل خطیب اوقاف فیصل آباد مولانا محمد اسلم ساقی اور ڈسٹرکٹ مینیجر اوقاف فیصل آباد محمد شہباز سمیت ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کی دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ جان بنو بیف پلاؤ کے مالک شہزاد خان کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میرے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سے منظور شدہ پلاؤ تیار کیا جاتا ہے۔ مزید جانتے ہیں بہاولپور سے فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ میرے خلاف بے بنیاد و معصوم پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی سے منظور شدہ ہے، پلاؤ حلال گوشت سے تیار کیا جاتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار جان بنو بیف پلاؤ کے مالک شہزاد خان نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ جی میرا نام شہزاد خان ہے، میں جان بنو بیف پلاؤ کا آنر ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ آئے اور ایک مظلوم کی آواز حق بلند کرنے کے لیے ہمارے پاس آ گئے۔ میں آج یہ جو پریس کانفرنس کر رہا ہوں، آج یہ اس وجہ سے میں کر رہا ہوں کہ میرے خلاف جو پروپیگنڈا کیا گیا کہ 10 من گوشت پکڑا گیا، نہ کسی کے پاس ثبوت نہ کسی کے پاس کچھ، بس میرے خلاف لوگ لگ گئے اور میرے خلاف یہ باتیں کرنی شروع ہو گئی۔ میں چیلنج کرتا ہوں کہ آ جائیں، میرا کام چیک کرے۔ بہاولپور کے لوگوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ آ جائیں، میرا کام چیک کریں، میرا معیار چیک کریں۔ ہم اگر ادھر اتنی دور سے آئیں تو اس لیے آئیں کہ ہم لوگوں کو ادھر معیار دیں، معیار کے لیے ہم آئیں، نہ کہ کوئی کچھ اس طرح غلط کرنا ہے۔ تو کائنڈلی افواہوں پہ اعتماد نہ کریں۔ آپ جس چیز کو کچھ بھی پوچھنا ہے۔ یہاں وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ کراچی میں پاکستان رینجرز سندھ اور پولیس کی مشترکہ کارروائی، پہلوان گوٹ کے علاقے سے 2 ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں راجہ بلوچ کی اس رپورٹ میں۔
پاکستان رینجرز سندھ اور پولیس نے انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے کراچی کے علاقے پہلوان گوٹ گلستان جوہر بلاک 11 سے ڈکیتی میں ملوث انتہائی مطلوب 2 ملزمان مدثر حسین شاہ اور عابد مزدور عرف عابد افغانی کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان 9 اگست 2021 کو آئی چندریکو روڈ پر بینک کی وین سے 20 کروڑ 50 لاکھ روپے کیش اور وین میں موجود گارڈ سے اسلحہ چھین کر فرار ہو گئے تھے، جس میں ملزمان کے دیگر ساتھی ذوالفقار امین، حسین شاہ، حنیف اور سلمان بھی شامل تھے۔ ملزمان کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار ملزمان کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ بلوچ، کوہ نور نیوز، کراچی۔ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے ذریعے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 17,077 حجاج کی امیگریشن کی گئی۔ اسلام آباد ایئرپورٹ حکام کی رپورٹ کے مطابق روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے ذریعے 52 فلائٹس میں 17,077 حجاج اسلام آباد سے سعودی عرب روانہ ہوئے۔ پروجیکٹ کی پہلی فلائٹ 6 جون اور آخری 2 جولائی کو روانہ ہوئی۔ ایئرپورٹ حکام کے مطابق منصوبے کے تحت پی آئی اے کی 21 فلائٹ پر 7,174 مسافروں کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر امیگریشن کر کے سعودی عرب پہنچایا گیا۔ سعودی ایئر لائن کے 17 فلائٹس کے ذریعے 6,189 حجاج امیگریشن کے بعد روانہ ہوئے، جبکہ نجی ایئر لائن سرین ایئر 10 اور ایئر بلو کی 4 فلائٹس نے بھی آپریشن میں حصہ لیا۔ حکام کے مطابق نجی ایئر لائنز کے ذریعے حج پر جانے والے 3,714 عازمین کو بھی پاکستان میں امیگریشن کی سہولت فراہم کی گئی۔ پروجیکٹ کا مقصد حجاج کو سعودی عرب پہنچنے پر تاخیر اور پریشانی سے بچانا تھا۔ بھارت کی انتہا پسند حکومت نے بین الاقوامی شہرت کی حامل کشمیری فوٹو جرنلسٹ ثنا ارشاد کو فرانس جانے سے روک دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ثنا ارشاد کا کہنا ہے کہ بھارتی امیگریشن نے انہیں بلا جواز روکا، جبکہ کوئی وجہ بھی نہیں بتائی گئی۔ حکام کو بتایا کہ وہ ایک کتاب کی رونمائی اور تصویری نمائش میں حصہ لینے کے لیے فرانس جا رہی تھیں۔ ثنا ارشاد کئی سال سے مقبوضہ کشمیر میں ایک فوٹو جرنلسٹ کے طور پر کام کر رہی ہیں اور بھارتی فوج کی موجودگی میں کشمیر کی صورتحال کو اپنے کیمرے کی آنکھ سے دنیا کو دکھانے کا ایک ذریعہ ہیں۔ ثنا ارشاد ان فوٹو جرنلسٹ میں بھی شامل ہیں جنہوں نے رواں سال پلیٹرز پرائز بھی جیتا ہے۔ یہ پرائز کورونا کی بہترین کوریج پر انہیں دیا گیا تھا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز لاہور میں جلسہ عام سے خطاب کر رہی ہیں، آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ ناظرین، نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر لاہور میں جلسہ گاہ میں پہنچ گئی ہیں۔ اب سے کچھ دیر بعد وہ جلسہ سے خطاب کریں گی اور ضمنی انتخابات کی تیاری کے حوالے سے الیکشن کیمپین جاری ہے، جس میں مریم نواز جلسہ گاہ میں پہنچ چکی ہیں اور کچھ دیر بعد وہ کارکنان سے خطاب کریں گی۔
हल्का पीपी 158 में ज़िमनी इंतखाब 17 जुलाई को होगा, जिसके सिलसिले में आज जलसा है लाहौर धर्मपुरा के करीब। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत सदर मरियम नवाज जलसा गाह में पहुंच चुकी हैं। कारकुनान की बड़ी तादाद जलसा गाह में मौजूद है और अब से कुछ देर बाद मरियम नवाज जलसा आम से खिताब करेंगी। पंजाब में 20 सीटों पर ज़िमनी इंतखाबात 17 जुलाई को होंगे और पीपी 158 में इन ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से तैयारियां जारी हैं और इलेक्शन कैंपेन की एक कड़ी है आज का जलसा। धर्मपुरा में आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपना पावर शो कर रही है और इस पावर शो में आज मरियम नवाज जलसागाह में पहुंच चुकी हैं। अब से कुछ देर बाद वो कारकुनान से खिताब करेंगी। कोहिनूर न्यूज़ से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।